آئیے حضرات گرامی، اب پروگرام کی اگلی کڑی کی طرف ہم چلنا چاہتے ہیں۔ الہی تو دکھا دے یا الہی تو دکھا دے مدینہ کیسی بستی ہے، الہی تو دکھا دے مدینہ کیسی بستی ہے، جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے، جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے۔ آئیے دوستوں پھر مدینے کا سفر کیا جائے، ایک ایسے شاعر سے ملاقات کرائی جائے، اس کا کمال یہ ہے کہ جب وہ عشق نبی میں جھوم کر کے نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم گنگناتا ہے تو تصورات کی دنیا میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم مدینے کی گلی گوجاؤ بازار میں ٹہل رہے ہیں، گھوم رہے ہیں۔ آئیے اس بات کی ترجمانی کرانے کے لیے جناب معاذ دل سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ محترم حضرات اور اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے شعراء کلام اور علماء کرام، میں بغیر کسی تمہید کے اپنی بات شروع کرتا ہوں۔ محترم جناب طارق عمر صاحب خوبصورت الفاظ کے ساتھ نظامت فرما رہے ہیں۔ میں تمام لوگوں کی دعائیں لیتے ہوئے 4 مصرے حاضر کرتا ہوں، بطور خاص سماعت کریں۔ کہ لب پہ آقا کا نام آ گیا، کہ لب پہ آقا کا نام آ گیا، دیکھو خوشبو بکھرنے لگی، لب پہ آقا کا نام آ گیا، دیکھو خوشبو بکھرنے لگی، لب پہ آقا کا نام آ گیا، دیکھو خوشبو بکھرنے لگی، دیکھو خوشبو بکھرنے لگی، جب پڑھی میں نے جب پڑھی میں نے نعت نبی، میری قسمت سنورنے لگی۔ بہت خوبصورت سچائی ہے بھائی، واہ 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 واہ۔ جب پڑھی میں نے نعت نبی، میری قسمت سنورنے لگی۔ وقت کم ہے اس لیے کوئی شعر دوبارہ نہیں، میں اگلا شعر حاضر کرتا ہوں۔ میری قسمت سنورنے لگی، کہ جانب شہر طیبہ چلا، طارق صاحب دیکھیے گا، کہ جانب شہر طیبہ چلا، لب پہ صلی علی لے کے میں جانب شہر طیبہ چلا، لب پہ صلی علی میں لیے جانب شہر طیبہ چلا، لب پہ صلی علی میں لیے، لب پہ صلی علی میں لیے، آسمانوں سے آسمانوں سے میرے لیے رب کی رحمت اترنے لگی، آسمانوں سے بہت بہت شکریہ، آسمانوں سے میرے لیے رب کی رحمت اترنے لگی۔ آئیے حضرات ایک نعتیہ گیت کا صرف 2 بندہ حاضر کر کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں۔ جی ارشاد کریں۔ کتنا حسین موسم، اب حسین موسم بنے گا انشاءاللہ۔
कितना हसीन मौसम, कितना प्यारा मंजर। चेयरमैन साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं, दुआएं चाहूंगा हजरत कि कितना हसीन मौसम, कितना प्यारा मंजर, कितना हसीन मौसम, मौसम कितना प्यारा मंजर, कितना प्यारा मंजर है और नूर की वो बौछार दिखला दे हमें ऐ मौला आका का हसी दरबार, दिखला दे मुझे ऐ मौला आका का हसी दरबार। कितना हसीन मौसम, बहुत उम्दा, बहुत कितना हसीन मौसम। माशाअल्लाह शोरा इकराम की दुआएं मिल रही हैं। जी पढ़िए भाई, बहुत खूब। भाई से सनद है, पेश करता हूँ कि कितना हसीन मौसम, कितना प्यारा मंजर, कितना प्यारा मंजर है और नूर की वो बौछार दिखला दे मुझे ऐ मौला आका का हसी दरबार, दिखला दे मुझे ऐ मौला आका का हसी दरबार। बंद समात करें इरशाद कि वो शहर नबी है कितना हसी, वो शहर नबी है कितना हसी, दीवारों दर और उसकी जमीन, उसे देख के जो भी आए फिर उसको कुछ ना भाए, उसे देख के जो भी आए फिर उसको कुछ ना भाए। रोजे की सुनहरी जाली, रोजे की सुनहरी जाली है, जाली कितनी निराली, रोजे की सुनहरी जाली है, जाली कितनी निराली। उस प्यारी प्यारी जाली में रहते हैं सरकार, दिखला दे मुझे ऐ मौला आका का हसी दरबार, दिखला दे मुझे ऐ मौला आका का हसी दरबार। ये भी बंद समात करें इरशाद। दिखला दे मुझे ऐ मौला आका का हसी दरबार कि एक रोज वहाँ मैं जाऊंगा, क्या कहना, सुभान अल्लाह, किस्मत अपनी चमकाऊंगा, एक रोज वहाँ मैं जाऊंगा, किस्मत अपनी चमकाऊंगा। ऐ बाद सबा तू अदब से चल, तेरा के न चल और नहीं मचल, ऐ बादे सबा तू अदब से चल, तेरा के न चल और नहीं मचल। शहरों में सबसे आला वो तैबा नगर है निराला, शहरों में सबसे आला वो तैबा नगर है निराला। आका के दरबार पे जाऊं, आका के दरबार पे जाऊं या रब मैं 100 बार, दिखला दे मुझे ऐ मौला आका का हसी दरबार, दिखला दे मुझे ऐ मौला आका का हसी दरबार। बहुत उम्दा, बहुत खूबसूरत जनाब माज दिल साहब बहुत उम्दा कलाम पढ़कर रुखसत हुए। अली जनाब रईस अहमद साहब परिवार जो आज के इस मुशायरे के मेहमान खुसूसी हैं, अगर वो मेरी आवाज़ सुन रहे हो तो बराए करम वो डाइस पर तशरीफ लाएं। हज़रात गिरामी, आज की इस महफिल की जिन्होंने रात दिन एक करके आज की इस महफिल को इतने हसीन अंदाज में सजाया और संवारा है, यकीनन उनको मुबारकबाद का हवाला जाता है। मेरे दोस्तों, आप छोटा सा छोटा प्रोग्राम कराएंगे, आपको समझ में ये बात आ जाएगी एक प्रोग्राम कराने के लिए कितनी मेहनतें का विषय, महीनों पहले से शोरा कराम की तारीख लेना, उनके लिए क्या क्या नहीं करना, तब जाकर एक प्रोग्राम वजूद में आता है। दोस्तों, मैं मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ मोहम्मद आबिद चक्की,
محمد اسلم، مطیع الرحمان، محمد عارف، محمد معاذ، ثاقب ادیب، محمد قاسم، قاسم جمال، محمد شارق، محمد اسامہ، محمد رضوان، احمد خزیمہ، محمد ساجد، محمد یاسر، محمد شاداب، محمد بلال، عتیق الرحمان، یہ تمام دوستوں کو میں بہت ڈھیر ساری مبارکباد اس لیے اور دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک دینی محفل سجائی، ایک نعتیہ محفل سجائی، کوئی غزل کا مشاعرہ یا کوئی دنیاوی پروگرام نہیں سجایا، بلکہ نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجایا، اس کے لیے انہیں ڈھیر ساری مبارکباد۔ آئیے میں جناب رئیس احمد صاحب کی گلپوشی کرنا چاہتا ہوں۔ جناب رئیس احمد صاحب پریوار اگر میری آواز سن رہے ہو تو ڈائس میں تشریف لائیں۔